نہ رہیں گے آنکھوں کے چراغوں میں اجالے آنکھوں کے چراغوں میں اجالے نہ رہیں گے آ جاؤ کہ پھر دیکھنے والے یا شوق سے لیکن پلٹانے کے لیے جا یا شوق سے لیکن پلٹانے کے لیے جا ہم دیر تک اپنے کو سنبھالے نہ یا شوق سے لیکن پلٹانے کے لیے جا ہم دیر تک اپنے کو سنبھالے آداب آداب ملازم کہ شمعیں جو بجھیں بجھنے دے دل بجھنے نہ پائے شمعیں جو بجھیں بجھنے دے دل بجھنے نہ پائے یہ شمع ہوئی گل تو اجالے جو بجھے بجھنے دے دل بجھنے نہ پائے یہ شمع ہوئی گل تو اجالے نہ رہیں گے ملازم مطلب سنیے گا تابر بھائی ملازم مطلب ہنسنے والے اب کام کریں ہنسنے والے اب کام کریں جشن گریا کا اہتمام ہنسنے والے اب کام کریں جشن گریا کا اہتمام کریں اب شیر نظر آپ حضرات کہ ہم بھی کر لیں جو روشنی گھر میں ہم بھی کر لیں جو روشنی گھر میں پھر اندھیرے کہاں قیام کریں ہم بھی کر لیں جو روشنی گھر میں پھر اندھیرے کہاں قیام کریں پھر اندھیرے کہاں ہم بھی کر لیں
جو روشنی گھر میں پھر اندھیرے کہاں قیام کریں مجھ کو محروم یہ نظارہ قبول مجھ کو محروم یہ نظارہ قبول آپ جلوے نہ اپنے عام اپنے آپ کریں آپ جلوے. اب ناصر پر بہت سے شعر ہیں, ملاحظہ ہو ایک شعر یہ بھی کہ ایک گزارش ہے حضرت ناصر, ایک گزارش ہے حضرت ناصر آپ اب اور کوئی کام ایک گزارش ہے حضرت ناصر پہنچوا ہٹتا نہیں ہے دل سے خمار ہاتھ ہٹتا نہیں ہے دل سے خمار ہم انہیں کس طرح سلام کریں ہاتھ ہٹتا نہیں ہے سلام کریں ہم نے بہت بہت جانے والے یہ دیکھیے اب یہ دو بجنے والا ہے کل ورکنگ ڈے بھی ہے اب بہت اچھا میں عرض کرتا ہوں حکم کی تعمیل نئی غزل جو ملاحظہ کر دیجیے کوئی کام ہی نہیں کرتا پڑھ جائیں بھائی ہاں عرض کر رہا ہوں وہی پھر مجھے یاد آنے لگے وہی پھر مجھے وہی پھر مجھے یاد آنے لگے ہیں جنہیں بھولنے میں زمانے وہی پھر مجھے یاد آنے لگے ہیں جنہیں بھولنے میں زمانے لگے ہیں آداب جب وہ ہیں پاس اور یاد آنے لگے ہیں دیکھیے یاد وہ آتا ہے جو دور ہوتا ہے اور یہاں وہ پاس ہے محبوب مگر محبت جب وہ اسٹیل ہو رہی ہے ملاحظہ ہو اس کا اظہار بھی فنکارانہ طور پر کہ وہ ہیں پاس اور یاد آنے لگے ہیں محبت کے ہوش اٹھ کر
آنے لگے محبت کیا محبت کے ہوش ٹھکانے لگے ہیں. مطلب نظریہ آپ تمام حضرات کی کہ سنا ہے ہمیں وہ بھلانے لگے ہیں سنا ہے ہمیں وہ بھلانے لگے ہیں تو کیا ہم انہیں یاد سنا ہے ہمیں وہ بھلانے لگے ہیں تو کیا ہم انہیں یاد آنے لگے ہیں تو کیا ہم انہیں یاد آداب یہ شعر بھی سنیے کہ ہٹائے بس اب ہٹائے تھے جو راہ سے دوستوں کی ہٹائے تھے جو راہ سے دوستوں کی وہ پتھر میرے گھر میں آئے ہٹائے تھے جو راہ سے ہٹا اس لیے کہ ٹھوکر نہ لگے دوستوں کی مگر وہ سلوک یہ ہو رہا ہے کر رہے ہیں ہٹائے تھے جو راہ سے دوستوں کی وہ پتھر میرے گھر میں آنے لگے ہیں وہ پتھر میرے گھر میں. دیکھیے بہت سادہ سا شعر ہے مگر نفسیات محبت سے جو واقف ہیں وہ لطف لیں گے شعر کا ملاحظہ کریں. یہ بڑا مشکل کام ہے. یہ کہنا تھا ان سے محبت ہے مجھ کو کتنی بات کہیں گی. کہنا تھا ان سے محبت ہے مجھ کو یہ کہنے میں مجھ کو زمان یہ کہنا تھا ان سے محبت ہے مجھ کو یہ کہنے میں مجھ کو زمانے لگے ہیں یہ کہنے لاچر کے آ سکو یہ کہنے میں مجھ کو زم. اب یہ بہت سچا شعر سنیے جو کبھی کبھی خود مجھے افسوس ہوتا ہے سناتے ہوئے. کیا کہوں کہ قیامت یقیناً قریب آ گئی ہے قیامت یقیناً قریب آ گئی ہے خمار اب تو مسجد میں جا قیامت یقیناً قریب آ گئی ہے خمار اب تو مسجد میں جانے لگے ہیں خمار کشتے دل کا مزہ یاد آ گیا مجھ کو شکست دل کا مزہ یاد آ گیا تم کیوں اداس ہو گئے کیا یاد آ گیا تم کیوں اداس ہو گئے کیا یاد. اب شیر سنیے گا کہ کہنے کو
زندگی تھی بہت مختصر مگر کہنے کو زندگی تھی بہت مختصر مگر کچھ یوں بسر ہوئی کہ خدایا کہنے کو زندگی تھی بہت مختصر مگر کچھ یوں بسر ہوئی کہ خدا یاد آ گیا کچھ یوں. اور یہ شعر بھی نظر آتا تمام حضرات کی ملاحظہ ہو کہ برسے بغیر ہی جو گھٹا گر کے کھل گئی برسے بغیر ہی جو گھٹا گر کے کھل گئی ایک بے وفا کا عہد وفا یاد گھٹا گر کے کھل گئی ایک بے وفا کا عہد وفا یاد آ گیا ایک بے ایک شعر اور سنیے اس میں دیکھیے وہ تہذیب اور وہ ادب جو گرن جس کا ہمیشہ لحاظ رکھتا ہے بلادا ہو کہ وائل سلام لے کہ چلا میں کدے کو میں فردوس سے گمشدہ کا پتا یاد آ سلام لے کے چلا میں کدے کو میں فردوس سے گمشدہ مانگیں گے اب دعا کہ اسے بھول جائیں ہم مانگیں گے اب دعا کہ اسے بھول جائیں ہم لیکن جو وہ بوقت دعا یاد آئے بھول جائیں ہم لیکن جو وہ بوقت دعا یاد آ گیا. آخری شعر یہ پہلے کا ہے نہیں اس وقت سے مگر تھا کہ حیرت ہے تم کو دیکھ کے مسجد میں اے خمار حیرت ہے تم کو دیکھ کے مسجد میں اے خمار کیا بات ہو گئی جو خدا یاد آ جزا خدا حافظ.